يا علي يا علي يا علي ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اجازت ہے سائیں ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہی کیف ادعوک وانا کرو
जिंदे रहो मत नहीं जवान इन्हें मेरे उस्ताद फरमाते हैं हुसैनी फौज ए हुसैनी फौज ए हुसैनी फौज मातम कर दें जजीर जनी कर दें जेड़े लोग ए पसंद नहीं करते उन्हें दी निशानदेही शायर की थी ए कौन लोग हैं उन्हें दा ब्लड ब्लड रिलेशन यानी खून के नाल मिलता है जेड़े जिक्र नूं अच्छा नहीं समझते फरमाते हैं ये लोग हुसैन का गम क्यों नहीं करते और आले बाका दम क्यों नहीं भरते शाहबाते मालूम हुआ हाफिज नाचीर को ये राग कातिल कभी मकतूल का मातम नहीं करते جیو بہن جیو لوگ آدھن شیعہ لوگ انہا جنت سستی بڑھائی ہوئی ہے ہر ویلے آدھن جنت ساری ہے بابا کیوں نہ آکھئے جنت سردار تو سارے سردار ہیں اگر تیرا کوئی ہے تو سامنے لیا تیرے داپ رون دے بدن جنت واسدے انہا تینو کی دینا ہے برحال میرے حسینی فوج شیعہ سنی سنی سارے نالے عزیز سارے کو محرم پڑھا ہے ادھا مجمع سنیاں دا کالے کپڑے ہی پہن دیں سنی بچے زنجیر زانوی ہیں میں انہوں نے جواب دے ماں کہ ایسا جنت سستی نہیں لیں دے جنت دی ایسا بڑی بھاری قیمت دینے آئیں ان قیمت دیکھنی ہے جنت دی میں پیادہ خالق نے بڑی مہنگی بنائی ہے یہ جنت ہم نے کہاں خیرات میں پائی ہے یہ جنت اسا بھیک مانگ کے نہیں لئی قیمت دیکھنی ہے میں پیادہ حلقے میں کبھی آ کے دیکھ تو زنجیر کا ماتم اور خون پسینے کی کمائی ہے یہ جنت بسم اللہ سائیں میں پیادہ اسلام کی بہار ہے ماتم حسین کا بی بی کی ذوالفقار ہے ماتم حسین کا یہ ہر جدید دی گردن تے چلنی ہے یہ لوگ آدھن ماتم جائز نہیں انہوں نے خون کے نال ملتا ہے میں پیادا اس کا کوئی عزیز سے رشتہ ضرور ہے جس کو بھی ناگوار ہے ماتم حسین کا جیندے رہو تو سنجیو اچھا بابا باڑی زندگیوں میں حسینی فوج جسر بھائی کو ہے میں پیادہ اسلام کی بہار ہے ماتم حسین کا بی بی کی ذوالفقار ہے ماتم حسین کا وعدہ اس کا کوئی یزید سے رشتہ ضرور ہے جس کو بھی ناگوار ہے ماتم حسین کا اپنے اپنے مزاج دیگل اپنے دل دیگل اے فکر میں چنگے نہیں لگ دے میں کدھے آکھے ہی نینے فکرہ دے نام ہی نہیں چاہیا اس فکر دیا روپائیاں میں پڑھی کھڑتا ہوں پنجمی روپائی پڑھتا کیونکہ پنج بارہ چودہ میں سونے لگ دے میرے استاد کلمہ پڑھن والے مسلمانوں کو ایک مشورہ دینے آئیں اپیل درخواست مشورہ او
فرماندن کاری بنو خطیب بنو مولوی بنو کیا ہم کو اعتراض کہ جنتی بنو اگر کوئی ونجن دیتا ہے تو ونجو سن ٹینشن نہیں لیکن اپیل یاد رکھا ہے وہ فرماندن جو کچھ بھی دل میں آئے بڑے شوق سے بنو حیدر کی ہم سری نہ کرو آدمی بنو بند پڑھتا ساتھ میرے قصیدے پڑھ دینا انہیں آتے ہیں تو ہی قصیدے پڑھ دینا ٹھیک ہے بابا آل پیغمبر دی جنگلاں وچ رل گئی مصائب ہو گیا ہے
ضرورت نہیں میں دعا مانگدا امام زمانہ دی دعا غادی راوے میں صبح بہت جلدی ارلی سفر کرنا ہے بہار والا ولایت دا کر للہ منظور دعا بہار والا ولایت دا کر للہ میرے بھائی دا خرچ خرجات مقبول فرما نسل تائیں نوکری قائم رکھ خاندان اتنے آئے بیٹھے ہو اپنے کہیں غم اتنا رو جتنے بیمار ہیں صحت ملے بے رزق رزق ملے بے اولاد اولاد ملے اپنی دعا سامنے لے آؤ میں مولا نو واسطہ دیواں منظور دعا بی بی آلیا انہوں نے ہور کہیں غم اتنا نوا میں وارث کا ظہور فرما میں مومنین کرام اتھے موجود راز و انفار سامنے ماتمی سنگر زہیر ابن کہیں اف کوٹلا جام نوا خانی اور ماتمداری کرے سن اور انہوں نے فوراں بعد ماتمی سنگر صدای حسین کوٹلا جام وہ بھی ماتمداری اور نوا خانی کرے سن سلوات بار محمد وار اور انہوں نے بعد ماتمی سنگت مقامی ماتمی سنگت ابو حسن وہ بھی نوا خانی اور ماتم داری کے ساتھ تیرا سر بیڑ تو چم
توجه لهذا الشيء.